बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्यारे नाजरीन, बुज़ुर्गों ने किताबों में लिखा है कि 10 हमाकतें हैं, बंदे को इन हमाकतों से बच जाना चाहिए। 10 बातें बेवकूफ़ी की निशानियां हैं, इन बेवकूफ़ियों से बचने की ज़रूरत है। अगर घर अच्छा आबाद करना है तो सबसे पहली बात कि एक बंदा नेकी का कोई काम तो करे नहीं मगर जन्नत की उम्मीद रखे, तो फरमाया गया ये बेवकूफ़ी की अलामत है। तो पहली बेवकूफ़ी की बात तो यह है कि एक आदमी जन्नत की तो उम्मीद रखता हो लेकिन जन्नत में जाने के लिए अच्छे अमाल या नेक वाले अमाल से कतराता हो। नंबर 2, ऐसा शख्स भी बेवकूफ़ है जो खुद तो बेवफा हो लेकिन दूसरे लोगों से वफा की उम्मीद रखता हो। तो फरमाया गया कि ये भी बेवकूफ़ों की निशानी है। तीसरी बात फरमाया गया कि एक आदमी जो खुद तो सुस्त और काहिल हो और वो चाहे कि मेरी ख्वाहिशें पूरी हो जाएं, तो इसके बारे में भी यही कहा जाता है कि ये भी बेवकूफ़ी की अलामत है, क्योंकि सुस्त आदमी की ख्वाहिशें कभी पूरी नहीं होती और अपनी ख्वाहिशों को पूरा करने के लिए काम करना पड़ता है। तो फरमाया गया कि एक बंदे की तबीयत में तो सुस्ती कूट कूट कर भरी हो और तमन्ना ये करे कि मेरी तमाम ख्वाहिशात और मेरे तमाम ऑब्जेक्टिव्स पूरे हो जाएंगे, तो ये बेवकूफ़ी की अलामत है। नंबर 4, फरमाया गया कि आदमी अपने बड़ों की नाफरमानी करे और उम्मीद रखे कि मुझसे छोटे मेरी फर्मा बरदारी करेंगे, तो फरमाया गया ये भी बेवकूफ़ों की अलामत है। ऐसा कैसे हो सकता है जब हमने अपने बड़ों की फर्मा बरदारी ना की, छोटे हमारी कैसे करेंगे। फिर 5वीं बात ये फरमाई गई कि आदमी बीमारी के अंदर बदपरहेज़ी करे और फिर शफा की उम्मीद रखे, तो ये भी बेवकूफ़ों की एक अलामत है। मिसाल के तौर पर शुगर के मरीज़ हैं और मीठा खाने से बचते नहीं, फिर कहते हैं जी कॉम्प्लिकेशंस होती जा रही हैं, तो यकीनन वो तो होंगी ही, बचना पड़ेगा। इसलिए बदपरहेज़ी नहीं करनी चाहिए कि जो आदमी बीमारी की हालत में बदपरहेज़ी करेगा और शिफा की उम्मीद रखेगा, फरमाया गया है ये बेवकूफ़ी की अलामत है। छठी बात फरमाई है कि जो आदमी अपनी आमदनी से ज़्यादा खर्च करे और खुशहाली की उम्मीद रखे, तो ये बेवकूफ़ों की अलामत है। और कई मर्तबा औरतें ऐसी गलती कर गुज़रती हैं, जितनी चादर उतने पाँव फैलाने चाहिए। अगर खावंद की आमद एक हद तक है तो फिर अपने खर्चों को भी उसी हद के अंदर अंदर रखें। अगर खर्चे ज़्यादा कर लेंगी तो फिर झगड़े होंगे। लिहाजा इसलिए बुज़ुर्ग फरमाया करते थे, एक आदमी अपनी तनख्वाह से ज़्यादा खर्च करे और फिर खुशहाली की उम्मीद रखे, तो ये बेवकूफ़ी की अलामत है। 7वीं बात जो फरमाई गई है कि अगर एक शख्स किसी मुश्किल वक्त में मदद ना करे और उम्मीद रखे मेरे मुश्किल वक्त में लोग मेरी मदद करेंगे, फरमाया गया है कि ये बेवकूफ़ों की अलामत है। 8वीं बात तो ये है कि अपना राज किसी दूसरे को बताकर उसे ये कहना कहीं किसी को आगे ना बता देना और इससे आगे ना बताने की उम्मीद रखना, ये भी बेवकूफ़ों की अलामत है। और आम तौर पर ये बात ज़्यादा देखी गई है कि औरतें अपनी ऐसी बातें जो दूसरों को नहीं बताना चाहती, तो वो दूसरों से कहती हैं कि अच्छा अब मैंने ये बात तुम्हें तो बता दी है लेकिन आगे किसी को ना बताना। दूसरी औरत कहती है बहुत अच्छा, और फिर वो आगे किसी को बताती है और कहती है मैंने बस तुम्हें बता दिया, आगे ना बताना। यूँ आगे ना बताने की उम्मीद पर ये राज ओपन सीक्रेट बन जाता है, टॉप ऑफ द टाउन बना हुआ होता है और औरतें इस आदत में अक्सर मलूस देखी गई हैं। दिल में बात रख नहीं सकती और ज़रा सी बात में अपना सब कुछ आगे को बता देंगी, जो पेट में लिए फिरेंगी वो भी बता देंगी। लिहाजा इस बात का ख्याल रखना चाहिए कि राज राज होता है, यानी मजालिस के अंदर जो बातें होती हैं वो अमानत होती हैं। अगर दूसरे बंदे ने इसको पसंद नहीं किया तो वो दूसरे के सामने ये बातें नहीं कहनी चाहिए, मगर वो बातें जो शरीयत की हदूद के अंदर हो, बाहर की बात कभी सोचे भी नहीं। लिहाजा एक बंदा दूसरे को राज बता दे और ये उम्मीद रखे ये राज को आगे नहीं बताएगा, तो फरमाया गया है कि बेवकूफ़ी की अलामत है। 9वीं बात ये फरमाई गई कि 2-4 मरतबा गुनाह करके फिर उसे छोड़ने की उम्मीद
امید کر لینا یہ بیوقوفوں کی علامت ہے، اور نوجوان ایسا ہی کرتے ہیں۔ دل کہتا ہے کہ اچھا یہ گناہ ایک بار کر لیتا ہوں پھر چھوڑ دوں گا، تو جب دل میں یہ امید آ گئی کہ 2-4 دفعہ گناہ کر کے اسے چھوڑ دیں گے، یہ بیوقوفی کی علامت ہے۔ گناہ جب کر لیا عادت پڑ جاتی ہے، پھر انسان گناہ سے بچ نہیں سکتا، اس لیے 2-4 دفعہ بھی نہیں کرنا چاہیے۔ تو ناظرین کرام، یہ 9 باتیں بیوقوفی کی علامت ہیں۔ اب آپ یہ سوچ سکتے ہیں کہ 10ویں بات جو ہمارے بزرگوں نے بیوقوفی کی علامت کہا ہے وہ بھلا کیا ہو سکتی ہے؟ ذرا اپنے ذہن میں سوچیے تو صحیح، مگر بتا دیتی ہوں۔ ہمارے بزرگوں نے فرمایا کہ جو خاوند اپنی بیوی سے روزانہ جھگڑا کرے اور پھر چین سے رہنے کی امید رکھے، فرماتے تھے یہ بیوقوفی کی علامت ہوتی ہے۔ لہٰذا جو خاوند اپنے گھر کے اندر ہر روز بیوی سے لڑتا ہے، ڈانٹتا ہے، اور پھر وہ امید کرتا ہے کہ میرے گھر کے اندر خوشیاں بھری زندگی ہوگی، تو یہ بیوقوفوں کی علامت ہے۔ کبھی ایسا نہیں ہو سکتا۔ یاد رکھیں کہ بیوی کوئی بکری نہیں ہوتی جو جنگل سے آئی اور ہم نے پکڑ کر اس کے گلے میں رسی ڈال لی۔ وہ کسی کی بیٹی ہوتی ہے اور ہم نے خود جا کر اس کو مانگا ہوتا ہے اور اس کو عزتوں سے گھر لا کر بٹھایا ہوتا ہے۔ اس کے حقوق ہوتے ہیں، لہٰذا اس حقوق کو پورا کرنا چاہیے۔ جب کلمہ پڑھا تو پوری شریعت پر عمل کرنا انسان پر لازم ہو گیا۔ ناظرین کرام، اسی طرح جب ایک شخص نکاح میں قبول ہے کا لفظ کہتا ہے تو بیوی کی تمام ذمہ داریاں اس کے سر پر آن پڑتی ہے۔ اس کو نبھانا چاہیے اور مرد بن کر نبھانا چاہیے۔ پیارے ناظرین، اب یہ بندہ عاجز اس پورے مضمون کو سمیٹنے کی کوشش کرتا ہے تاکہ آپ ایک انسان کی آئیڈیل زندگی یا قابل رشک زندگی کو سمجھ سکے، تاکہ گھروں کے اندر الفتیں اور محبتیں پروان چڑھ سکے، بچوں کی تربیت اچھی ہو سکے، میاں بیوی خوشیوں بھری زندگی گزار سکے اور یہ گھر جنت کے گھر کا نمونہ سا بن جائے، چھوٹا سا گلشن بن جائے، پھول ہی پھول ہوں۔ جب میاں بیوی پرسکون ہوں گے تبھی تو اولاد کی تربیت کر سکیں گے، لیکن اگر آپس میں جھگڑوں سے ہی فرصت نہیں تو اولاد کی تربیت کون کرے گا؟ اس لیے کسی نے کہا کہ جب میری شادی نہیں ہوئی تو میرے دل میں بچوں کی تربیت سے متعلق 5 مختلف قسم کی پلاننگ تھی۔ اب میری شادی ہو گئی، 5 بچے ہیں، لیکن اب میرے دماغ میں ایک بھی قسم کی پلاننگ نہیں ہے۔ یہ تبھی ہوتا ہے جب آپس کے جھگڑوں سے فرصت نہیں ہوتی، تو پھر بچوں کی تربیت کا وقت کہاں سے ملے گا؟ لہٰذا اپنے گھر میں محبت پیار کی زندگی گزاریں تاکہ بچوں کی تربیت اچھی ہو اور اس امت کی نئی نسل دین پر چلنے والی بن جائے۔ تمام خاوند حضرات سے گزارش ہے کہ میری ایک بات پر توجہ فرمائیں اور اس کو ذرا توجہ سے سنیں۔ جب کسی بندے کی کوئی سفارش کر دیتا ہے اور سفارش کرنے والا قریبی ہوتا ہے تو پھر بندہ اس کی غلطیوں کو معاف کر دیتا ہے۔ ہم نے دیکھا ہے کہ سفارش اگر ماں کر دے تو بچہ مان لیتا ہے، بہن کر دے تو بھائی مان لیتا ہے۔ تو اب سوچئے کہ اگر کسی کا والد اس کو سفارش کر دے کہ بیٹا بات مان لو تو یقیناً وہ مان لیتا ہے۔ پھر یہ سوچئے کہ اگر کسی کے پیر و مرشد اس کو سفارش کر دیں کہ یہ بات ایسے کر لو اور بات بھی اتنی بڑی نہ ہو تو وہ بندہ یقیناً بات کو مان لے گا۔ اب اور سنیے کہ اگر کسی کو موقع ملے اور خواب میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کسی کے لیے سفارش کر دیں تو یقیناً وہ دل و جان سے اس بات کو ضرور مان لے گا۔ میرے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا تو میں اس پر عمل کر لوں، لیکن نہیں، اس سے بھی بڑی بات سمجھانی ہے، وہ یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن پاک میں سفارش کی ہے۔ جی ہاں، اللہ رب العزت نے قرآن پاک میں عورتوں کی سفارش کی ہے، کیونکہ وہ خاوند کے معاملے میں کمزور ہوتی ہیں، تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے کمزور کی سائیڈ لی ہے اور کمزور کا خیال رکھا ہے، کیونکہ وہ کمزوریوں کا پروردگار بھی ہے اور کمزوروں کا بے حد خیال کرنے والا بھی ہے۔ چنانچہ قرآن پاک کی آیت میں فرمایا، اے خاوند تم اپنی بیویوں کے ساتھ اچھے انداز کی زندگی گزارو۔ تمام مفسرین نے اس آیت کے تحت لکھا، ان 2 الفاظ کے ذریعے سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے بیویوں کی سفارش کی خاوند کو، اے خاوند تو اپنی بیوی کے ساتھ اچھی زندگی گزار۔ لہٰذا مفسرین نے لکھا، جو اس دنیا میں اللہ کی سفارش پر عمل کرے گا، کل قیامت کے دن اللہ تبارک و تعالیٰ اسے جہنم
جہنم کی آگ میں نہیں ڈالیں گے۔ فرمائیں گے اے میرے بندے میں نے سفارش کی تھی، تو نے اس کا لحاظ رکھا، چل میں تیرا حساب نہیں لیتا اور آج تجھے میں جنت میں بھیج دیتا ہوں۔ سبحان اللہ۔ اور جو بندہ اس دنیا میں اللہ تعالیٰ کی سفارش کا خیال نہیں رکھے گا، پھر جب اللہ کے پاس پہنچے گا، اللہ تبارک و تعالیٰ فرمائیں گے اچھا تو نے میری سفارش نہیں مانی تھی، آ جاؤ اب میں تیرا حساب کتاب ذرا ٹھیک طریقے سے لیتا ہوں۔ چنانچہ ایسا خاوند جنزیروں کے اندر جکڑا ہوا کھڑا ہوگا اور دنیا میں کیے گئے اپنے ایک عمل کا حساب دینا پڑ جائے گا۔ ذرا سوچئے تو صحیح کہ پھر انسان کا کیا بنے گا۔ اللہ اکبر کبیرہ۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ نیکی کی بات کو سننے، سمجھنے اور اس پر عمل کرنے کی طاقت اور